ورحمة الله وبركاته. معي محمد مجيد. This is our YouTube channel, Lidhi Majid Official. آج دا سادہ ولاغ اسن حرم میں نکے ہیں نماز پڑھا ہیں. آج کتھو ولاغ شروع کرنے پہ تھے کتھا مکے سوائے دیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ حرم میں نکے ہیں. آج جمعہ دلیں ہیں کم تو چھٹی ادھر آج دا بلا کے تو کو کل مرضی ہفتے والے دی کیوں آج دی جیری سارے سارے اپ ڈیٹ تو رہن پھرن ہو سی وہ تو آپ کو لکھے سو رسا تو تو سارے ویڈیو دے دے پہ سارے چینل کو سبسکرائب کر لائک کر شیئر کر ایم مزے مزیدار مدینے دے ولاگ تو آپ کو لکھے دے رہے سو جد دائی کام اسا کرے نے وہی تو آپ کو لکھے دے رہے سو کیونکہ ہر ویڈیو نال پہلے بھی تسا دیکھ جنو تلے لنک ہوندا دے سجا ہر ویڈیو دیکھ سکدے تسا بمبارٹ گاڑی کھڑی ہے دوں پچھو میں رکھا دے انشاءاللہ حرم دول دے والتا مل دے ہم گل دے اوکے حالی دے ماشاءاللہ انشاءاللہ پوچھ دینا والا تورے نال کرنے ہیں گپ شپ حرم جل دے کیوں اتنا جلدی خیر ہے ابھی میں نماز پڑھ کے نا باہر جا رہے ہیں باہر کی طرف جا رہے ہیں ہم لوگ نماز شماز پڑھ لیا الحمدللہ جمعہ کا دن ہے نماز پڑھ لیا سب بھائیوں نے ویڈیو دیکھ کے میرے لیے بھی دعا کروں گا میں آپ کے لیے کروں گا تم میرے لیے کریں انشاءاللہ یہ میں ہوں نماز پڑھ کے ہم لوگ جا رہے ہیں باہر دیکھ پوری عوام بھی جا رہی ہے ہم لوگ بھی جا رہے ہیں انشاءاللہ ابھی ٹیکسی کے ساتھ پہنچتے ہیں نا پھر آپ پیچھے حرم ہے حرم کو اب اس کے لال بہ بہ ان شاء اللہ پھر زیارت کے لیے ہاں یہ ہے مدینہ کی گلیاں جو سنتے تھے نعتوں میں وہ گھوم رہے ہیں ماشاءاللہ یہ میرا کزن کھڑا ہوا تھا اس کو پیچھے سے آ کے ہم لوگوں نے ڈرا دیا یہ ڈر گیا اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں ایسی اچھی اچھی ویڈیو ہم لوگ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے ابھی اس کا دیکھو کیسا ریئیکشن آتا ہے یہ ڈر جاتا ہے دیکھا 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 او او دیکھا نا ڈر